ناظرین آپ کی خدمت میں پیش ہے کرائم ٹوڈے نیوز۔ معاشرے کی خامیوں اور سرکاری محکموں کی لاپرواہی کو اجاگر کیا جا رہا ہے۔ محمد غاز، کرائم ٹوڈے نیوز، حیدرآباد۔ کارخانہ پولیس نے دو شاطر افراد کو گرفتار کیا، آئیے دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کارخانہ پولیس نے پرانی کرنسی کو بدلنے والے دو افراد کو گرفتار کیا۔ تفصیلات کے مطابق رام نارائن تیواری جو راجستھان جیتی رام کا ساکن ہے، کافی عرصے پہلے اپنے والدین کے ساتھ بیگم بازار علاقے میں رہ کر اسکریپ کا کاروبار کرنے لگا، اور چندن سری نواس جو سنگا رڈی کا ساکن ہے، چھ سال پہلے مشیر آباد کے علاقے میں آ کر رہنے لگا اور سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ میں کام کرنے لگا۔ چندن کی ملاقات اپنے ایک دوست کے ذریعے رام نارائن تیواری سے ہوئی، اور چندن کو معلوم ہوا کہ رام نارائن کے پاس ایک بڑے حصے میں پرانی کرنسی ہے جو وہ 40% کمیشن میں بدلنا چاہتا ہے۔ جب چندن کو اس بات کا پتا چلا تو وہ رام نارائن تیواری کے پاس پہنچ کر درخواست کرنے لگا کہ اس کی پہچان میں کچھ ایسے بروکر ہے جو ان کرنسی کو بدلنے میں مدد کریں گے۔ اس بات پر یہ دونوں تیار ہو گئے۔ رام نارائن تیواری اور چندن نے 31 مارچ کے دن بند ہوئی کرنسی جو قریب 92,30,000 ہے، اسے لے کر کارخانہ کے ICICI بینک پہنچے۔ ایک انفارمیشن ملنے پر کارخانہ پولیس وہاں پہنچ کر ان دونوں افراد کو گرفتار کیا اور ان کے پاس سے 92,30,000 کی رقم اور ایک بائک کو ضبط کیا۔ شیخ شکیل کے ساتھ میں محمد ابراہیم، کرائم ٹوڈے نیوز، حیدرآباد۔ آج آخری دن ہے اس کے سلسلے میں۔ کل ایوننگ کارخانہ پولیس نے ایک دو آدمی کو جو ICICI بینک جو ایکسچینج کرنے کے لیے ٹرائی کر رہے تھے 93,500 لے کے، وہ دونوں لوگوں کو کسٹڈی میں لے چکے ہیں، اور وی ہیو بک دا کیس انڈر اٹیمپٹ ٹو چیٹنگ اینڈ سیکشن 7 آف سیسیشن آف لائبلٹیز ایکٹ۔ یہ 60-40 کے حساب میں ایکسچینج کرنے کے لیے ٹرائی کر رہے تھے۔ یہ پیورلی چیٹنگ ایکٹ ہے، نیو کرنسی کہیں بھی نہیں ہے، یہ اولڈ کرنسی لے کے ایکسچینج کرنے کا پریتن ہی ہے۔ اس سلسلے میں کارخانہ پولیس جو اچھے کام کیے اس کو سچ کی تلاش کا نام کرائم ٹوڈے نیوز۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔